الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه تشريفا وتحريما وتكريما مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز و محترم حاضرین حق تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا. اور امتی کا مطلب کیا ہے؟ حضور کا امتی. ہم بولتے ہیں ہم حضور کے امتی ہیں، ہم سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کے امتی ہیں، یا ہم کہتے ہیں کہ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی امت ہیں. امت امتی، امت امتی، امت امتی، مطلب کیا؟ کیا بات، سبحان اللہ سبحان اللہ. اب ہر بات کا مطلب سمجھتے چلو. ہر بات مطلب معلوم نہیں بولتے جاتے، کچھ اور مطلب بیان کرتے، وہ بھی مطلب صحیح ہے لیکن جو ہم بیان کریں گے وہ مطلب کچھ اور ہوگا. امت کیا مطلب؟ حضور کی امت کیا مطلب؟ حضور کا امتی کیا مطلب؟ کیا بات، حضور کا امتی، واٹ از مینٹ بائی اٹ؟ حضور کی امت، واٹ از مینٹ بائی اٹ؟ واٹ از دی ڈیفینیشن آف حضور کا امتی؟ کیا معنی ہے، کیا مطلب ہے، کیا مفہوم ہے، کیا مصداق ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کا امتی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی امت؟ یہ بولتے رہتے ہیں میں امت ہوں حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی، میں امتی ہوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کا. امتی امت امتی امت، کیا بھائی معنی امتی؟ اور امت کیا معنی یار؟ معنی سمجھو. سبحان اللہ. امت مصطفیٰ کی کا مطلب کیا؟
اور حضور کی امت صرف ہمارے سلام اللہ شاہ صاحب ہی نہیں ہے، حضور کی امت ہی صرف سلام اللہ شاہ صاحب ہی نہیں ہے، حضور کی امت، حضور کا امتی، حضور کی امت صرف میں ہی نہیں ہوں، حضور کی امت میں صرف میں ہی نہیں، وہ جو ہمارے حسیبی شاہ صاحب تشریف فرما ہے وہ ہی نہیں ہے، ہم یہ جو حلقہ بنائے بیٹھے ہیں، ہم جو بیٹھے ہیں ہم سب یہی حضور کی امت نہیں ہے، اتنے ہی حضور کی امت ہی نہیں ہے، سبحان اللہ، یہ بھی حضور کی امت ہے، یہ بھی حضور کی امتی ہیں، حضور کی امت کا اطلاق کیا ہے جانو، حضور کی امت کا پھیلاؤ کیا ہے سمجھو، میں حضور کا امتی ہوں بے شک حضور کی امتی ہو، میں حضور کی امت ہوں بے شک حضور کی امت ہو، لیکن یہ حضور کی امت کا لفظ کہاں کہاں جاتا ہے، کسے کسے لگتا ہے، یہ ایسا بڑا دائرہ ہے امت مصطفیٰ کا، حضور کی امت کا، حضور کے امتیوں کا، کہ اس میں اے مسلمانوں صرف تم ہی نہیں ہو، سبحان اللہ، کس کا تذکرہ ہو رہا ہے، تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے، حضور کی امت کا مطلب کیا، حضور کا امتی کون ہے کون نہیں ہے، سبحان اللہ، اس کا پھیلاؤ کیا ہے، سبحان اللہ، یہ دائرہ کہاں تک وسیع ہے، کتنا وسیع ہے، یہ سرکل کتنا وسیع ہے، کتنا پھیلا ہوا ہے، میں حضور کا امتی ہوں، شاہ صاحب حضور کی امتی ہے، میں حضور کی امت، شاہ صاحب حضور کی امت ہے، دوست حضور کی امت سے خارج اللہ کی کوئی مخلوق نہیں ہے، حضور کا امتی جو نہیں وہ اللہ، حضور کی امت میں جو داخل نہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضور کی امت میں جو داخل نہیں وہ اللہ کی مخلوق ہی نہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ کیا بات، سبحان اللہ، حضرت آدم حضور کی امت، حضور کی امت، حضور کی امتی، حضرت شیس حضور کی امت، حضرت ادریس حضور کی امت، حضرت نوح حضور کی امت، تو حضور کے امتی وہ بھی تھے جن کو پیغمبر کہا جاتا ہے، جن کو انبیاء کہا جاتا ہے، جن کو مرسلین کہا جاتا ہے، جن کی امتیں ہیں تمام انبیاء اور ان کی سب امتیں حضور کی امت میں داخل شامل، جس نے حضور کو نبی برحق مانا وہ بھی حضور کا امت ہے، وہ بھی حضور کی امت، اور جس نے حضور کی نبوت، نبوت اور رسالت کا معاذ اللہ ہزار بار معاذ اللہ انکار کیا وہ بھی حضور کی امت، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضور کے امتی ہونے سے کوئی خارج نہیں، حضور کا امت، حضور کی امت سے کوئی خارج نہیں، سب میرے آقا کے کی امت میں، سبحان اللہ، جو مان گیا وہ امت اجابت میں آ گیا، جو نہ مانا وہ امت دعوت میں رہ گیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سب کسی کی مجال نہیں کہ مصطفیٰ کی امت ہونے کے دائرے سے خارج ہو جائے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جتنے بھی انسان سبحان اللہ آج تک پیدا ہوئے، جتنے